یہاں ہندو کس لیے آتے ہیں اور ہندو کو یہ مسلمان کیوں اٹھاتے ہیں. ہر ہر مہادیو. اس کے گھوڑے والے نیچے. یہاں سے جتنے بھی لوگ پالکی پہ جاتے ہیں اسی وجہ سے جاتے ہیں کیونکہ راستہ بہت کٹھن ہے, یہاں کا چوڑا تو ہے نہیں ہے. اگر بارش ہو کچھ بھی ہو تو وہاں سلائڈنگ ایریا ہے, پتھر وتھر بھی آ سکتا ہے, وہاں برف ہے, اس میں بھی بہت خطرہ ہے. ساری مصیبت کو جو بھی ہے اس کو سب یہاں کے عوام جو ہے یہاں کام کرنے آتے ہیں وہ سب جھیل کے یہاں سے ان کو لے جاتے ہیں اور واپس یہاں لے آتے ہیں. کام وام کو ہے نہیں ہے, پڑھتے ہیں سر, غریب آدمی ہیں تو تھوڑا بہت پیسہ یہاں سے لے جاتے ہیں سر, اس سے مان لو اپنے کتاب وردی جو ہے وہ ہو جاتا ہے سر. دونوں ہی ریلیجن ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں, یہ بہت اچھی چیز ہے. جیسے لوکلز جو یاتریز آتے ہیں ان کی بہت مطلب دھیان رکھتے ہیں, ایک دم جو ان کو ضرورت ہوتی ہے اس کے حساب سے کرتے ہیں, اور یاتری بھی بہت اچھے طریقے سے یہاں پہ ان کے ساتھ گل ملتے ہیں, تو بہت کافی اچھی چیز ہے یہ. بیسکلی ایک پازیٹیو چیز ہے اور جو مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ کیا ہر جگہ فالو ہونی چاہیے. جو ہمارے بڑے نیتا لوگ ہیں وہ تو بیٹھ کے بات کریں گے, بھائی یہ ہندو ہے یہ مسلمان ہے, ان کے ساتھ میں یہ بات ہونا چاہیے یہ ہونا چاہیے, وہ ہم کوئی بھی جو لوکل آدمی ہے نا غریب عوام کچھ بھی نہیں سوچتی ہے. ہم یہ نہیں بولتے ہیں کہ یہاں ہندو آتے ہیں تو مسلمان نہیں آئیں گے, ہندو مسلمان بھائی سمجھ کے اور بھائی رہ کے وہاں جاتے ہیں, وہاں درشن کرتے ہیں, ہم ہی ان کے ساتھ جاتے ہیں دیکھتے ہیں وہاں شیولنگ ہے جو, ہم کسی بھی نیت کی وہاں اگر نیاز سوچ مانیں گے تو ہماری نیت بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے بھروسے سے وہ پوری ہوتی ہے.